جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی کہاں بھی مت آواز ہاتھ مت کرے ملی کرے جیسے سبحان اللہ تم ساتھ حسین آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی یہ شان لطافت ہے سایہ نہیں کوئی ہاں نہیں کوئی شان لطافت ہے مرشد کا جلبہ ہے تماشا نہیں کوئی ہاں نہیں کوئی سرکار کا جلبہ ہے تماشا نہیں کوئی ہاں نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی ہاں نہیں کوئی جیسے سائیں جو دیدار کرتے ایک آواز میں ہاتھ مت کرے پڑھو تو دل ٹھہرے سب ملی کرے پڑھو جیسے میرے سرکار ہیں جہاں ذکر محمد
حضور کے ذکر میں بیٹھتا ہے نا تو وہ کبھی محروم نہیں ہوتا اس کی ہر مراد پوری ہو جاتی ہے کیونکہ وہ باب مراد ہوتا بے مراد نہیں ہوتا تو اب شاعر کیا کہتا ہے ہوتا ہے جہاں بزم میں محروم تمنا نہیں گوئی اس بزم میں محروم تمنا نہیں گوئی نہیں گوئی جیسے میرے سردار ہے ایسا نہیں گوئی نہیں گوئی جیسے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے احساس یہ حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو زمین کو مرتبہ حاصل ہے زمین کو اعزاز حاصل ہے اس زمین کو اعزاز حاصل ہے کیوں کس وجہ سے زمین کو اتنا مرتبہ ہے جو اخلاق کو نہیں پلک کو نہیں سات آسمان کو نہیں ہے سبع سماوات سات آسمان کو وہ مرتبہ نہیں جو زمین کو ہے کیوں ہے کال سمجھ میں چھو سبحان اللہ توجہ جی اعزاز یہ حاصل افلاک پہ تو گنبد خضرا نہیں گئی افلاک پہ تو گنبد خضرا نہیں گئی نہیں گئی جیسے میرے سرکار ہے Set it.